I love this bird. He's a good bird. He loved me through. Alhamdulillah. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا سيدي يا رحمة للعالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحبك يا رحمة للعالمين. محبوبك ما تنقام محبوب سجاته نياتي أبشر سبحان الله سبحان الله جشن عيد ميلاد النبي زندہ باد. اب دوسرا شعر دوبارہ سے پڑھیں. دوبارہ شعر وہ شعر جو پڑھا تھا يا شيخ يا شيخ. بسم الله بسم الله يا شيخ. بسم الله بسم الله يا شيخ. بسم الله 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 بسم الله. دوبارہ وہ شعر جو نبی کا نہیں وہ ہمارا نہیں. قال والله شعر بس جلدی پڑھو نا بھیا. ابھی آپ کی آپ کی باری ہے. کچھ نہ کچھ پڑھ دو. زور سے زور سے. در کا میں بھی اکنا صدق دا نظر کرم ہوئی جب آقا نے جب بھلا بلایا اس دم یہی کہوں گا آقا میں آ رہا آقا کے در کا میں بھی آقا کا میں بھی اکنا صدق دا یہ خواب میں نے دیکھا تیرا کا قافلہ ہے یہ نعت پڑھ رہا ہوں brilliant. He very brilliantly alhamdulillah. And Pakistan. Zindabad. سرور کہوں کہ
کہوں تجھے یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سرور کہوں کے مالک مولا آگے کون سا شعر ہے بھول گیا ہوں نہیں بہادر مجھ کو بھی نہیں بھاگ گیا شعر السلام تو السلام علیکم یا سیدی یا رسول اللہ علیکم صحابک یا رحمت العالمین کملی والے میں قربان تیری شان پر سب کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے سب کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام ہے ہر قدم پر اٹھانا تیرا کام ہے ہر قدم پر اٹھانا تیرا اب کنارے لگانا تیرا کام ہے اب کنارے لگانا تیرا کام ہے کملی والے میں قربان تیری شان پر سب کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے سب کی بگڑی بنانا تیرا کام ہے ٹھوکرے کھا کے گرنا میرا کام ہے ہر قدم پر اٹھانا تیرا کام ہے بلند بسم اللہ بسم اللہ یا صدیق حاضر بسم اللہ کیسا واحد بل اللہ دیکھا مال اتنے بسم اللہ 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 ان کو نہیں معلوم ان کو نہیں معلوم ان کو نہیں معلوم بسم اللہ یا صدیق بسم اللہ ارے بھائی جزاک اللہ جزاک اللہ یا بسم اللہ آپ نے بھی زمزم ان ریاض الجنہ